آپ کی ہولی کو اور بھی زیادہ کلرفل اور بھی زیادہ چوائس رنگین ہونے والی ہے. خوبصورت خوبصورت رشمی دیسائی کے ساتھ. جی ہاں, آپ کو بتا دوں کہ رشمی دیسائی کا ایک بہت ہی خوبصورت گانا, ایک بہت ہی خوبصورت میوزک ویڈیو جو ہے سامنے آنے والا ہے. کل 14 تاریخ کو یہ جو ہے ریلیز ہو جائے گا. اور بھیا کتنی زیادہ خوبصورت لگ رہی ہیں, اسے ہمیں بیان کرنے کی ضرورت ہے. آپ دیکھ ہی سکتے ہیں اتنی زیادہ خوبصورت لگ رہی ہیں, اور اتنا زیادہ خوبصورت ڈانس کیا ہے اس میں رشمی نے. اور کلرز کی بوچھار, الگ الگ کلرز, رنگ برنگی کلرز, اور کہیں یلو کہیں. 14 تاریخ کو ریلیز ہونے والا ہے رشمی دیسائی کا ایک نیا میوزک البم برج میں جھوم, جس میں کلرز کی بوچھار ہوتے نظر آئے گی. اور اس ہولی کے ساتھ آپ کو ایک نیا گانا رشمی کا جو ہے انجوائے کرنے کو ملنے والا, اور خوبصورت رشمی آپ کو اس میں نظر آئیں گی. بہت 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 زیادہ خوبصورت وائٹ کلر کے, وائٹ کلر کا انہوں نے سوٹ پہنا ہے جس کے بارڈر لائن گولڈن کلر کے ہیں, اور گولڈن اور وائٹ کلر کی جولری انہوں نے ڈون کر رکھی ہے, ماتھا پٹی لگا رکھی ہے, ایئر رنگ پہنا ہوا ہے, ہاتھوں میں چوڑی, اور ایک بہت ہی بہترین ڈانس کے ساتھ, کئی سارے رنگوں کے ساتھ, کئی سارے کلرز کے ساتھ اس ہولی کے لیے آپ کی سواگت کرنے آ رہی ہیں رشمی دیسائی.